الله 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 الحمرا آرٹس کونسل نے ہفتہ شان رحمت للعالمین کو بہت نہایت ہی مذہبی تسکو احتشام سے منانے کے لیے اپنے پروگرام ترتیب دے دیے ہیں. اس میں قوالی کے پروگرام ہیں, محفل سماع ہیں, محفل نعت ہے, اس میں سیمینار ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا پرچار کرنے کے لیے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت بیدار کرنے کے لیے نوجوان نسل میں مختلف سیمینار منعقد کیے جائیں گے. سورج نہ تھے ہم نے اس میں محمد پر مبنی خطاطی کی نمائش کا بھی اہتمام کیا ہے, جس میں پاکستان بھر سے نوجوان آرٹسٹ شرکت کر رہے ہیں. اس میں جو نمایاں پوزیشن حاصل کرنے والے آرٹسٹوں کو انعامات بھی دیے جا رہے ہیں لاہور آرٹس کونسل کے پلیٹ فارم سے. تو یہ نوجوانوں کے لیے حوصلہ افزائی کا باعث ہے. الحمرا آرٹس کونسل کا پلیٹ فارم ایسا ہے کہ جہاں نوجوان اپنا کام آویزا کرنا فخر کا باعث سمجھتے ہیں, خوشی محسوس کرتے ہیں, ان کے حوصلے بڑھتے ہیں. ہماری ٹارگیٹر جو آڈینس ہے وہ تو اوور آل پوری دنیا ہے, اور خصوصاً پاکستان, پھر لاہور. تو اس کے لیے ہم مختلف میڈیم استعمال کرتے ہوئے اپنی انفارمیشن کو دنیا بھر میں پھر پھیلا چکے ہیں.